अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माजरत के साथ मैं हूँ शाहिद मेतला। वजीर आजम ने एक मरतबा फिर इल्जामात की बुछाड़ कर दी है। वजीर आजम साहब कह रहे हैं कि वो चोरों के साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे, सबके साथ बेफाहमत हो सकती है, दहशत गर्दों के साथ भी हो सकती है। बलोचिस्तान में KPK में जो भी नाराज लोग हैं उन सब के साथ बैठना वो पसंद कर सकते हैं, लेकिन चोरों के साथ वो बेफाहमत करने के लिए तैयार नहीं है। कौन उन पर दबाव डाल रहा है? ये इल्जामात 3.5 साल से ना सिर्फ हम सुन रहे हैं बल्कि इसके पीछे 22 साल एक ट्रैक रिकॉर्ड है। जब से वज़ीर आज़म ये इल्जामात लगाते चले आ रहे हैं, 3.5 साल से वो वज़ीर आज़म है, लेकिन एक भी सियासी मुल्ज़म मुजरिम ऐसा नहीं है जिस पर इल्जामात साबित हो सके हों। फिर उन्होंने एक और भी दावा किया, उन्होंने कहा है कि वो पाकिस्तान को खुद मुख्तार मुल्क बनाना चाहते हैं। उनको किसने रोका है कि पाकिस्तान को खुद मुख्तार मुल्क ना बनाए? इस तरफ इशारा कर रहे हैं जैसे उन पे कोई दबाव डाला जा रहा है मुफाहमत के लिए, या अदरवाइज वो जो डिसीजन मेकिंग करते हैं उन पर किस तरह का दबाव है, कोई दबाव है तो उसके बारे में कौम को भी आगाह करना चाहिए। एक और भी दावा उनकी जानिब से सामने आया कि पाकिस्तान सस्ता तरीन मुल्क है। दूसरी तरफ इदारा शुमारियात ये कह रहे हैं कि 18% यानी डबल डिजिट महंगाई का फिगर है और ये कांस्टेंट है, ऐसा नहीं है कि इसमें कमी आई हो। वो कह रहे हैं कि 3-4 महीने के बाद महंगाई नीचे आ जाएगी। किस हद तक सदाकत है, इस पर बात करेंगे। शहबाज शरीफ साहब को पकड़ने की दोबारा कोशिश की जा रही है, गिरफ्तार किया जाएगा तीसरी मरतबा। फिर उनको ये कहना है मरियम औरंगजेब साहिबा का किस हद तक इस दावे में सदाकत है, इस पर भी बात करेंगे। और क्या पहले जितने भी सियासी मुखालिफिन को पकड़ा गया है उसको सियासी इंतकाम का शाखसाना कहा जाता है, तमाम माहिरीन की जानिब से भी, तमाम तज्जियाकारों की जानिब से भी, और जो सियासी मुखालिफिन है उनकी जानिब से भी। तो फिर अब शहबाज शरीफ साहब को क्यों पकड़ने की तैयारी की जा रही है? जैसे पहले भी बात हुई कि भाई एक भी सियासी मुजरिम ऐसा नहीं है जिस पर इल्जामात साबित हो सके हों, तो अब फिर क्या पकड़ने की जरूरत पेश आई है? और हम बात करेंगे कि नया बल्दियाती तरमीमी एक्ट बिल मंजूर किया गया सिंध असम्बली की जानिब से। वहां पे हमने देखा लड़ाई झगड़ा भी हुआ, गुत्थम गुत्था भी तमाम पार्टीज हुई, और फिर मुराद अली शाह साहब को यह भी कहना पड़ा कि हमें भी पाकिस्तानी समझा जाए, अदरवाइज हम कोई दूसरा ऑप्शन सोच सकते हैं। ये बड़ा संगीन उनका फिक्रा था जिस पर कल से क्रिटिसिज्म हो रहा है कि उनको ऐसी बात करने की नौबत क्यों पेश आई है, इस पर बात करेंगे। APC ने कहा है कि जो सिंध में बल्दियाती निज़ाम इंट्रोड्यूस करवाया गया है वो बेइख्तियार है, उसमें बल्दियाती नुमाइंदगान के पास किसी किस्म के इख्तियार नहीं होंगे। हमने एक ट्रेंड देखा है पिछले 74 सालों में कि जो सियासी जमातें जमहूरियत की बड़ी बात करती हैं, बड़ी वावेला करती हैं, लेकिन जो अपने नुमाइंदगान हैं, बल्दियाती नुमाइंदगान हैं, ये निचले लेवल तक, निचली सतह पर इख्तियारात देने के लिए वो तैयार नहीं है। हालांकि 18वीं तरमीम का अगर स्पिरिट देखा जाए तो उसमें भी ये था कि आपको जिले लेवल पे तमाम माली इख्तियारात देने की जरूरत थी और माली इख्तियारात देने थे, लेकिन ये किसी ने भी इम्प्लीमेंट नहीं किया है। आज हमारे साथ बहुत ही वेल एक्नॉलेज्ड, वेल एस्टीम्ड पैनलिस्ट मौजूद हैं। सरदार लतीफ खोसा साहब, साबिक गवर्नर पंजाब, सीनियर रहनुमा, मरकजी रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मौजूद हैं। डॉक्टर अफनानुल्लाह साहब सेनेटर हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। मुसर्रत चीमा साहिबा PTI की सीनियर रहनुमा हैं, तर्जमान हैं पंजाब हुकूमत की। इकबाल मोहम्मद अली साहब सीनियर रहनुमा MQM के और हमेशा बड़ी जबरदस्त बात करते हैं। मैं मुसर्रत चीमा साहिबा आपसे शुरू करना चाह रहा हूं, ये किन चोरों की बात कर रहे हैं वज़ीर आज़म साहब जिनके साथ वो मुज़ाकरात नहीं करना चाह रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया शाहिद भाई, और आई एम थैंकफुल कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में लिया। देखें, दो चीजों को अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट का प्रैक्टिकली पहला दिन था आफ्टर ओथ टेकिंग, प्राइम मिनिस्टर की जो पहली स्पीच थी उसके फौरन बाद इन्होंने कहना शुरू कर दिया कि ये गवर्नमेंट फेल हो गई। यानी कि अभी एक दिन हुआ है, ओथ लिया है और उसके बाद की स्पीच है तो फेल हो गई। जो कुछ हमने पाकिस्तान के लिए बेहतर से बेहतरीन करने की कोशिश की, जिसको पूरी दुनिया ने एक्नॉलेज किया, और अपोजिशन का हकीकी मायने या मतलब होता है कि खुदा ना खास्ता अगर रॉन्ग डूइंग्स हैं तो उनके ऊपर विसल ब्लोअर का और फिर उसके बाद जो गलत इकदाम गवर्नमेंट उठा रही है अपनी पॉलिसी देना कि ये वो मसला है जिसका सोल्यूशन हम दे रहे हैं। रियल डेमोक्रेसी के अंदर ऑपोजिशन का रोल ये है। लेकिन इनको अगर हम देखें तो फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे, एक तो इन्होंने
یہ ڈکلیئر کر دیا کہ جی ہم فیل ہو گئے. دوسرا واویلا اور یہ آپس میں تو اس لیے جن کے آپ اپنے نظریات سیاسی مخالفین کو جیلوں میں ڈال رہے ہیں چونکہ انہوں نے پہلے دن ڈکلیئر کر دیا کہ آپ فیل ہو گئے. کیا تھا نا, میں اس کے اوپر آپ کو اس بیانیے کے اوپر میں لے کے آؤں گی کہ اب ہم اس چیز کے اوپر کاربند کیوں ہیں. پاکستان کا جو ایک سینسیبل سٹیزن ہے وہ ہمارا ووٹر اینڈ سپورٹر ہے, اور وہ انہوں نے ایک دو جماعتی سسٹم کو توڑ کے ہمیں وہ لے کے آئے. ہمارے ریئل سلیکٹرز وہ ہیں جو کل آپ کو میاں والی کے جلسے میں نظر آئے. ہمارا سلیکٹر ہے پاکستان کی عوام اور یہاں کا وہ حساس شہری جو سمجھتا ہے کہ اس ملک کو ٹھیک ہونا چاہیے, یا جس ڈگر پہ یہ چل رہا تھا یہ اس طرح سے بچ نہیں سکتا. اب ہم اپنے اس سلیکٹر کو ناراض نہیں کر سکتے کسی بھی کاز پہ, بھلے یہ کرسی رہے یا نہ رہے. پی ڈی ایم کا وجود میں آنا, ڈفرنٹ گروپس بنا کے ہماری گورنمنٹ کو گرانے کے لیے ڈائلاگز لات مار دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, تو ہم اپنے اس نظریے کو کسی صورت بھی, بیکاز ہم ایک نظریاتی جماعت اور ایک نظریاتی کارکن اور ورکر ہے ہمارا, جو نہ بکتا ہے نہ جھکتا ہے نہ کسی سے ڈرتا ہے, صرف ایک نظریے کے ساتھ ہے کہ اس ملک کو ٹھیک کرنا ہے. تو یہ وزیر اعظم کو کس نے کہا ہے کہ چوروں کو جیلوں میں نہ ڈالیں؟ وزیر اعظم ہے نا, با اختیار ہے نا. نہیں سن لے نا, تو یہی تو وہ کہہ رہے ہیں, بارہ ہمیں پریشر ڈیٹ ڈالا جاتا ہے ڈفرنٹ ٹولز کو یوز کرتے ہوئے کہ ہم اس حکومت کو گرا دیں گے. تو ہم نے بارہا شاہد بھائی یہ ان لوگوں کو بتا دیا ہے کہ ہم جو ہمارا جو مین گورنمنٹ میں آنے کا جس کی وجہ سے لوگوں نے ہمیں ووٹ دیا تھا وہ اکاؤنٹیبلٹی تھی, کہ ہم لوٹی ہوئی دولت کو بھی واپس لائیں گے اور مزید کرپشن کرنا رکے گئی تب جب. لیکن آپ کسی بھی ایجنڈے میں کامیاب نہیں ہو سکے. چلے دوبارہ آتا ہوں ڈاکٹر عفنان اللہ صاحب. ہم ہماری عوام کا ہمارے اوپر اعتماد اس چیز کا اس چیز کی طرف غمازی کرتا ہے کہ عوام ہمارے ساتھ اور ہمارے اس نظریے کو مانتے ہیں, اور ان کو پتا ہے کہ ہم ریلیجیسلی ایفرٹ کر رہے ہیں. باقی سسٹم میں جو پرابلمز ہیں وہ انہیں بھی پتا ہے, ہمیں بھی. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر عفنان اللہ صاحب, احسن اقبال صاحب جیل میں گئے, شاہد خاقان عباسی جیل میں گئے, مفتاح اسماعیل صاحب جیل میں گئے, حمزہ شہباز جیل میں گئے, شہباز شریف صاحب جیل میں گئے. یہ کس قسم کا پریشر ڈالتے رہے ہیں کہ آپ کی ساری پارٹی اندر ہو گئی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, احتساب کے نام کا جو نعرہ ہے وہ بڑا پرانا ہے, اور اس احتساب کے نام کا جو نعرہ ہے اس کو بڑے لوگوں نے استعمال کیا ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے اور پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے. اور وہ اسی کی تسلسل جو ہے وہ آپ پچھلے 3 سال کے اندر بھی دیکھتے ہیں کہ جھوٹے کیسز بنائے گئے, لوگوں کو نیب کے جھوٹے ریفرنسز بھیجے گئے, لوگوں کو فیک یہ اپنا ایف بی آر کے نوٹسز, مطلب فیک ایف بی آر کے نوٹسز بھیجے گئے جھوٹے لوگوں کو پھنسانے کے لیے, تاکہ ان کی جو لوائلٹیز ہیں وہ تبدیل کی جائے. اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کے بعد بھی اگر کوئی نہ ہو سمجھے تو اس کے اوپر میں اور کیا کہہ سکتا ہوں. مطلب آپ اس حد تک دیکھیں کہ نیب کا ادارہ جس کو 20 سال ہو گئے اب بنے ہوئے بھی, جو نیب آرڈیننس والا تھا, اور اس کی آج تک ریکوری 6.5 ارب روپے ہے 20 سال کی. تو اگر آپ خود بتائیں, جو جہاں ہزاروں اربوں روپے کی باتیں ہوتی تھیں کہ یہ ہزاروں ارب روپے کے کرپشن ہوئی ہے اور تباہ کر دیا, برباد کر دیا, لیکن جب ایکچولی آن دا گراؤنڈ معاملات کو دیکھا گیا تو کوئی اس طرح کی چیز نکلی نہیں. مطلب احسن صاحب کے اوپر الزام لگا دیا گیا موٹر وے کا, وہ آج تک ثابت نہیں ہوا. چوروں سے مراد وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کہہ رہے ہیں. میرا تو یہی خیال ہے کہ وہ ہمیں ہی ٹارگٹ کر رہے ہوتے موسٹ پرابلی, کیونکہ حالانکہ اور بھی بہت سارے لوگ اس ملک میں حکمران رہے لیکن ان کو ظاہر نہیں ٹارگٹ کر رہے. اور انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ عمران صاحب نے یہ کہا تھا کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو ہیں. وہ ہمارے لیے قابل معتبر ہیں, لیکن عمران خان صاحب کی یہ سٹیٹمنٹ تھی ان کے بارے میں, لیکن پھر بعد میں آپ نے دیکھا کہ وہ ان کے ساتھ ہو گئے. اسی طرح کی کچھ باتیں ایم کیو ایم کے بارے میں بھی کی گئی تھیں, مگر بعد میں وہ ایم کیو ایم بھی آج ان کے ساتھ ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ عوام میں مقبولیت اگر دیکھنی ہے تو اس کا جو صحیح میجر ہے وہ تو یہ بائی الیکشن ہے, جو کہ پچھلے 15 میں سے 13 جو ہے پی ٹی آئی ہار چکی ہے. تو یہ آج خانے وال میں بھی الیکشن ہو رہا ہے جس پہ الزام لگایا گیا آپ کے اطاعت آرٹ صاحب کی جانب سے کہ پیپلز پارٹی کوشش کر رہی ہے کہ پی ٹی آئی جیت جائے. خیر اس پہ بھی آتے ہیں. یہ بتائیے, مسئلہ چیمہ صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ عوام ان کی ریئل سلیکٹر ہے, آپ اتفاق کرتے ہیں عفنان صاحب؟ دیکھیں, میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا, کیونکہ عوام اگر ریئل سلیکٹرز ہوتے تو شاید جو ہے وہ عوامی معاملات کو پرائرٹی دی جاتی, کیونکہ کل کو آپ نے جا کے عوام سے ہی ووٹ لینے ہیں.
لیکن آپ نے دیکھا کہ پچھلے 3 سال میں کن لوگوں کے ایک سلیکٹڈ ایک کچھ لوگ تھے جن کے مسائل حل ہوئے. ایک سمجھ لیں ایک گروپ ہے ہمارے ملک کے, انہی کے مسائل حل ہوئے, باقی تو عوام غریب ہو گئی, عوام پس گئی, جو ہے اپوزیشن کو بھی کیا کہتے ہیں جیلوں میں بند کر دیا, اور وعدے کیے گئے تھے کہ دودھ اور شہد کی نہریں بہیں گی, لیکن آپ کے سامنے حالات کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. سردار لطیف کھوسہ صاحب, آپ ملک کے نامور لائر بھی ہیں, مجھے یہ بتائیے, وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ مہذب معاشروں میں چور جیلوں میں ہوتے ہیں, وہ وزیر اعظم ہوتے ہوئے چوروں کو جیلوں میں نہیں ڈال سکتے کیا؟ دیکھیں, وزیر اعظم کو اپنے ذرا منصب کا بھی خیال ہونا چاہیے اور اپنی آئین کے اندر حدود و قیود کا بھی تعین ہونا چاہیے. اگر وزیر اعظم کو نہیں ہوگا تو کسے ہوگا؟ دیکھیں, یہ کرائم جو ہے یہ وزیر اعظم کا کام بالکل بھی نہیں ہے. یہ جو ادارے ہیں جس میں نیب ہے, جس میں ایف آئی اے ہے, جس میں اینٹی کرپشن ہے, جس میں پولیس ہے, ضابطہ فوجداری ہو یا نیب آرڈیننس ہو, جتنے بھی قوانین ہیں اس میں کہیں بھی وزیر اعظم کا ذکر نہیں ہے کہ وزیر اعظم کسی کی پروزیکیوشن کر سکتا ہے. سو اس لیے خدا را یہ کہنا بند کر دیں چور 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 ڈاکو چور. یہ اداروں کا کام ہے, ان کو اگر حکومت نے کوئی استغاثہ کرنا ہے, کوئی شکایت کرنی ہے, کوئی انہوں نے کمپلینٹ کرنی ہے کسی ادارے نے یا کسی نے, تو بھلے کمپلینٹ کرے, چاہے وہ انڈیویجول کرے, چاہے وہ پرائم منسٹر صاحب خود مدعی بن جائے تو کرے نا, جائے نا مدعی بن کے, بیان الفی بھی ساتھ لگائے تاکہ بیان الفی کی پاداش میں اگر جھوٹا ثابت ہو تو پھر ان کی پروسیکیوشن ہونی چاہیے. یہی ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی پر الزام جھوٹا لگاتے ہو تو اس کی آپ کو 182 میں آپ اندر ہوتے ہو, آپ کو اس کی جواب دہی ہوتی ہے. بہت سارے ایسے سیکشنز ہیں کا اپنا جو ہے انفارمیشن منسٹر کہتا ہے اٹ از لائک اے ٹکنگ بامب, جس کو ہم انکریج کر رہے ہیں, جو بلاسٹ کرے گا اور ریاست کو کسی وقت بھی اپنے جو ہے اس میں لے لے گا. تو بڑی لمحہ فکریہ ہے یہ. میں حیران ہوں کہ یہ کس طرح کی یہ نیلوں والی بانسری بجائے جا رہے ہیں کہ جو ہے پتہ نہیں ملک میں افلوئنس آ گئی ہے اور ملک خوشحال ہو گیا اور عوام جو ہے ہمارا سستا ترین ملک ہو گیا. پتہ نہیں کس دنیا کی بات کر رہے ہیں, کس دنیا کی بات کر رہے ہیں. اقبال محمد علی صاحب, بطور وزیر اعظم عمران خان صاحب کو اس طرح کی الزام تراشی کرنی چاہیے؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ جب تک احتساب کا عمل صحیح نہیں ہوگا, اور یہ جو باتیں ہو رہی ہیں جس طریقے سے اپوزیشن کو آپ کہہ رہے ہیں اور یہ ساری چیزیں افنان بھی کہہ رہے ہیں, اب یہ سلسلہ کہاں سے شروع ہوا تھا؟ یہ سیف الرحمان صاحب جب تھے, جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا کہ اپوزیشن کو پورا اٹھا کے بند کر دو, اور یہی سلسلہ جو ہے اب اس طریقے سے, اب یہ اداروں کا کام ہے, اب یہ نیب کا ادارہ جو ہے اس کا کام ہے کہ ابھی تک اس کا انپٹ کیا ہوا, اب جتنے کیسز بنے یا جو بھی ہے, اور ان چوروں کو کیوں نہیں پکڑا جا رہا بھائی, جو اس ملک کی دولت کو لوٹ گھسوٹ کے باہر کے ممالک میں تمام دنیا میں جائیدادیں اپنی بنا لی. یہ جب تک یہ ساری چیزیں صحیح نہیں ہوگا, اب اس کو صحیح کون کرے گا؟ اس کو صحیح کرنا اداروں کا کام ہے جن کی ذمہ داری ہے یہ. اگر وہ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہے, اگر نیب کا ادارہ اپنی ذمہ داری نہیں پورا, تو ان سے بھی بات پوچھ کرنی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کے اوپر جو ہے نا توجہ دیجیے, اور پرائم منسٹر پاکستان جو ہے وہ بات وہی آ جاتی ہے کہ آپ کے پاس اکنامی جو ہے, آپ اکنامی طور پر آپ تباہ ہوتے چلے جا رہے ہیں, تو وہ ساری چیزیں کہ اس ملک سے جو پیسہ لوٹا ہوا ہے وہ کم اپنے آپ ہی. اگر میں سمجھتا ہوں کوئی اور ملک, آپ دنیا میں کسی بھی ملک کے اٹھا کے دیکھ لیں, کسی کے اوپر بھی اگر الزام لگ جائے تو وہ خود ریزائن دے کے آ جاتا ہے کہ جی میں حاضر ہوں اس کے اوپر آپ کے لیے. تو یہ جب تک یہ سسٹم صحیح نہیں ہوگا, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ حالات, اور اس کے لیے پرائم منسٹر آف پاکستان کو یہ بھی چاہیے کہ جو اس وقت کے موجودہ حالات ہیں اس طرف بھی توجہ دی جائے, کیونکہ ان کو پکڑنا اداروں کا کام ہے, ایف آئی اے ہے, ایف بی آر ہے, یہ تمام چیزیں یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ اگر یہ تمام چیزیں سامنے ہیں, اور جب آپ کے صاحب کہتے ہیں کہ تمام اتنے اربوں روپے کا وہ ہے, تو پھر اس پہ عمل کیوں نہیں ہو رہا, اس پہ سزا کیوں نہیں ہو رہی, تاکہ عوام کو جو ہے. بالکل صحیح ہے. اقبال محمد علی صاحب, وزیر اعظم صاحب پہلے بھی کنٹینر پر بھی الزامات لگاتے رہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے.
वेलकम बैक नाज़रीन। सरदार लतीफ खोसा साहब, मुसर्रत चीमा साहिबा, डॉक्टर अफरानुल्लाह साहब, इकबाल मोहम्मद अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुसर्रत चीमा साहिबा, उन्होंने शहबाज शरीफ पर भी इल्जाम लगाया था, नजम सेठी पर भी इल्जाम लगाया था। जो भी बात उनके मुंह में आती है वो कह देते हैं, लेकिन उसको प्रूव नहीं कर पाते हैं। नजम सेठी साहब पर जो इल्जाम लगा उसके बारे में भी उन्होंने बाद में कहा कि नहीं, मैंने तो ये बात सुनी थी और फिर मैंने वैसे ही कर दी। और शहबाज शरीफ साहब ने उनके खिलाफ हद तक के इज्जत का दावा किया हुआ है और वहां पर वो जाते नहीं है। तो वजीर आजम को तो बतौर प्राइम मिनिस्टर, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ कंट्री, इस तरह का कंडक्ट नहीं रखना चाहिए। देखिए शाहिद भाई, मैं आपके ये जो पॉइंट ऑफ व्यू है या ये जो मौकफ है, मैं इससे डिसएग्री करती हूँ। कैसे? या तो ये मुल्क के सारे जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, तजिया निगार हैं, मैं नॉन पॉलिटिकल फोर्सेस की बात कर रही हूँ, वो बैठें और ये एक एनालिसिस या एक केस स्टडी के तौर पर इस मुल्क को रखें और वो बता दें कि इस मुल्क में करप्शन नहीं हुई। ये मुल्क बिल्कुल फेयर, फ्री, ट्रांसपेरेंट चलता रहा है और इस मुल्क की एक एक डिपार्टमेंट्स आप निकालें, स्टील मिल, PIA, रेलवे, जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, क्या उन्होंने परफॉर्म किया अप टू द मार्क? क्या आपके मुल्क में करप्शन हुई कि नहीं? उसका जवाब आपको जब मिल जाएगा ना, तो आपको पता चल जाएगा कि प्राइम मिनिस्टर इल्जाम लगा रहे हैं या सही बात कर रहे हैं। अगर 70 सालों में नहीं, अगर वो सही बात कर रहे हैं तो जेल में डालें ना, पकड़े ना। देखिए, इदारे आपके अंडर है, इदारे आपके कंट्रोल में है। आप जिस पर भी इल्जाम लगाएं उस पर इल्जाम को प्रूव करें और उसको सजा दिलवाएं। जी, अब मेरी बात सुन लें। खोसा साहब ने अभी बड़ी अच्छी बात की कि ये प्राइम मिनिस्टर खुद पकड़ के जेलों में नहीं डाल सकते। हमें बैकिंग चाहिए लेजिस्लेशन की या इन डिपार्टमेंट्स की परफॉर्मेंस को ठीक करने की जरूरत है। उनको जब हम ठीक करने की बात करते हैं तो ये कहते हैं नैब बंद कर दें। एक मौकफ ये है कि जी नैब ने, हाँ बिल्कुल, मुझे भी एज ए पाकिस्तानी कंसर्न है कि इतना स्लो प्रोसीजर, इतना स्लो प्रोसेस। ये कहते हैं, इनका मौकफ ये है कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के तौर पर ये काम कर रहा है तो इसलिए इसको बंद कर दे। भाई, जब मुशर्रफ ने बनाया तो बाद में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, या उसको ठीक करते या बंद करते। PMLN की आई, या उसको तो आप ठीक कर लें। आवाज डिस्टर्ब हो रही है आपकी। हमारी अकाउंटेबिलिटी ही अल्टीमेट इस मुल्क के ठीक होने का सलूशन है। एक बात। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जिसको समझने की जरूरत है, अगर नैब की परफॉर्मेंस की वजह से उसको बंद किया जाना चाहिए तो शाहिद मेतला साहब, आपके मुल्क के जो कोर्ट्स हैं वो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को देखो तो पुलिस नंबर 1 पे आई है, थाने बंद कर देते हैं। उस नंबर 2 पे आपकी जुडिशरी आई है, कोर्ट्स बंद कर देते हैं। अगर नैब के लिए यही मौकफ है कि जी तो आपने तो 90 रोज में करप्शन खत्म करनी थी, नहीं कर सके हैं। देखें इस बात क्या हुई थी, 90 रोज में जो करप्शन खत्म करनी थी वो था नई करप्शन, यानी कि हुक्मरान तबका, यानी कि प्राइम मिनिस्टर तो बिल्कुल करप्शन नहीं कर रहे। सिस्टम में लीकेजेस हैं। आपसे मैं इस पॉइंट ऑफ व्यू पे एग्री करूंगी कि नहीं, कैबिनेट के बड़े स्कैंडल्स हैं, बहुत सारे स्कैंडल्स आए भी हैं। वो सर्टनली जो ऑपोजिशन और इंडिपेंडेंट एनालिस्ट वो यही समझते हैं कि जो इदारे हैं वो चूंकि हुकूमत के कंट्रोल में हैं और उनका बायस नजर आता है। अदरवाइज तो कैबिनेट के बहुत सारे स्कैंडल्स आए हैं, 3-3.5 हजार अरब रुपए के स्कैंडल्स आए। मैं खैर आपके पास दोबारा आ जाता हूं। डॉक्टर अफरानुल्लाह साहब, पाकिस्तान क्या आपके मुल्क की आकबत या हमारी जो बेहतरी इस चीज में है कि हम इस प्रोसेस को मजीद बेहतर करें और सारी पॉलिटिकल फोर्स, मुल्क की इंटेलेक्चुअल एलीट भी उसको ठीक करने में अपना हिस्सा डाले, ना कि रुकावटें डालें। बिल्कुल ठीक है, तभी मुल्क ठीक हो सकता है। डॉक्टर अफरानुल्लाह साहब, ये शहबाज शरीफ साहब को पकड़ने की दोबारा कोशिश की जा रही है। देखिए, हमारी जो है वो आर्म ट्विस्टिंग तो ये फ्रॉम डे 1 ही चल रही है। कभी किसी को उठा के बंद करते हैं, कभी किसी को बंद कर देते हैं, कभी कोई धमकियां आती हैं कि आपके साथ ये कर देंगे, आपके साथ वो कर देंगे। तो मेरे लिए हैरानगी की बात नहीं है कि अगर कोई ऐसा प्लान जो है वो इनके सामने है जिसकी वजह से वो शहबाज साहब को जो है वो बंद करना चाहते हैं। लेकिन हमने पहले भी मरियम औरंगजेब साहिबा ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। नाम बिल्कुल की है उन्होंने, और ये बात हमारे उसमें है, क्या कहते हैं कि ये इस तरह का काम करेंगे। पहले भी आपको मालूम है काफी दफा उनको जेल भेजा जा चुका है। तो ये करके देख लें अपना, अगर ये इस तरह से समझते हैं कि मुल्क बेहतर हो जाएगा तो जरूर कर लें। मेरी बहन ने बात की कि जो करप्शन है वो 90 दिन में खत्म हो जानी चाहिए थी। तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल जो है, हम जब आई थी हमारी गवर्नमेंट तो 136 था रैंक पाकिस्तान का। हम जब छोड़ के गए तो वो 117 पे छोड़ के गए थे और अभी इस वक्त वो 124 पे है।
تو کرپشن تو بڑھ گئی ہے. یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کہہ رہا ہے تقریباً 6 سے 7 پوائنٹ بڑھی ہے. پھر ایک میں آپ کو کرپشن کی مثال ابھی دے دیتا ہوں جو بڑی سادی سی ہے. ایک بہت بڑے پراپرٹی ٹائکون جو ہیں ان کی کرپشن باہر پکڑی گئی, ان کا پیسہ نیشنل کرائم ایجنسی UK نے پاکستان بھیجا اور بڑی ایمانداری سے شہزاد اکبر صاحب نے وہ پیسہ جن کی جو موصوف تھے انہیں کو دے دیا. اور یہ میں تھوڑے بہت پیسوں کی بات نہیں کر رہا, تقریباً کوئی 45 ارب روپے کی بات جی کر رہا ہوں. 38 ارب روپے ملک ریاض صاحب کے پیسے تھے. جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ ظاہر ہے یہ وزیر اعظم کی بغیر آتھورائزیشن کے یہ کام نہیں, اس ہو کو نہیں سکتا. کیبنٹ میں یہ اپروو کروایا گیا نیشنل سیکورٹی کا مسئلہ قرار دے کر. تمام کیبنٹ ممبرز نے پوچھا کہ یہ کیا ہے جس کی اسمبلی آپ ہم سے اپروو کروا رہے ہیں, تو کہا گیا, شہزاد اکبر صاحب نے بتایا کہ یہ نیشنل سیکورٹی کا کوئی ایشو ہے اس لیے آپ کو نہیں بتا سکتے, بس آپ اپروو کر دیں. ہاں جی, تو اب آپ مجھے بتائیں نا کہ یہ تو پاکستان کی تاریخ میں بہت کم ہوا ہے کہ اتنے بڑی خطیر رقم جو ہے آپ نے ایک پرائیویٹ انڈیویجول کو دے دی اور نیشنل سیکیورٹی کا پرابلم بنا کے. اور یہ دیکھیں یہ کام بغیر کک بیکس کے نہیں ہوتے. کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ اپنی گردن کون ڈالے گا اس کے اندر, کل کو اس میں انویسٹیگیشن کھلے گی. تو سوال یہ ہے کہ یہ جو سارا کا سارا ریٹرک ہے کرپشن کا, یہ تو ایک آئی واش لگتا ہے. حقیقت تو یہ ہے کہ معاملات کچھ اور ہیں. اور پھر جہاں تک بات لیجسلیشن کی رہ گئی, دیکھیں ہمارے ان گڈ فیتھ ہم چاہتے تھے کہ نیب بہتر ہو جائے. ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی بھی کیا پیپل پارٹی کے ساتھ, اسی لیے کیا کیونکہ ہم نے کہا کہ ماضی کی غلطیاں نہیں دہرائیں گے. لیکن اگر کوئی پھر بھی ادارہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے اس کو استعمال کیا جائے اور جو بہت طاقتور حلقے ہیں وہ کریں, تو آپ دنیا کا بہترین ادارہ بھی بنا لیتے, تو اس کا اینڈ میں رزلٹ تو یہی ہونا تھا جو ابھی نیب کا اشر ہوا ہے. بالکل صحیح. اس کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. اچھا, وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی عالمی مسئلہ ہے اور پاکستان چونکہ زمین پر ہے تو اس لیے پاکستان بھی متاثر ہوگا. آپ کسی چیز کا انڈیکس دیکھ لیں, پرائس انڈیکس کو, آپ کو ماشاءاللہ ہم چھوڑ کر گئے تھے 53 روپے پر جو ہے چینی تھی اور وہ ماشاءاللہ 150 140 پہ پہنچ گئی. آپ ذرا آٹے کی قیمت دیکھ لیں, آپ دال کی قیمت دیکھ لیں, آپ ایڈیبل آئل کی قیمت دیکھ لیں, آپ تیل کی قیمت دیکھ لیں, آپ CNG کی قیمت دیکھ لیں, یعنی کوئی بجلی کی آپ بلنگ کو دیکھ لیں ذرا. ایک عام عوام سے ذرا پوچھیں تو صحیح جا کے, جینا حرام ہو گیا ہے, 2 بار ہو گیا ہے. سردار صاحب ویسے یہ ہمارا سیاسی کلچر بھی ہے کہ ہماری سیاسی پارٹیوں کی جہاں پر اکثریت ہو جس پروینس میں وفاق میں تو بلڈوز کرنے کا رجحان زیادہ ہے. کل پیپلز پارٹی نے سندھ اسمبلی میں بھی اسی طرح کا کنڈکٹ پیش کیا ہے. اقبال محمد علی صاحب, کیوں کالا قانون کہہ رہے ہیں جو بلدیاتی ترمیمی ایکٹ منظور ہوا ہے اس کو؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمام جو بلدیاتی قانون جو ہے آپ کا لوکل باڈی, اگر ایکٹ 140A اٹھا کے دیکھے تو اس میں تمام اختیارات, اور 18ویں ترمیم کے بعد مجھے افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد بھی تمام چیزیں جو نچلی سطح پہ آنی چاہیے تھی NFC ایوارڈ کے لیے, تو آپ بڑا روتے ہیں. PFC ایوارڈ کیوں نہیں اس کو وہ کرتے جب آپ ساری چیزیں, اور جب آپ کو اب آپ یہ کہتے ہیں کہ اقلیتی میں اور آپ جو ہے اقلیتی ہیں اور یہ وہ تمام چیزیں سامنے. اور کل ایک بڑا افسوسناک بیان جو تھا جو وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ہم پاکستانی ہیں, ورنہ کی بات, ورنہ کا کیا مقصد ہے؟ ورنہ کا مقصد دیکھیں, مجیب الرحمان نے بھی کہا تھا کہ ہم پاکستانی ہیں, ورنہ آپ نے نعرہ لگا دیا تھا ادھر ہم ادھر تم. تو آپ کا مقصد جو ہے جو باتیں ہو رہی ہیں ابھی پچھلے دنوں جو ان کے جلسے جلوس نکلے ہیں 5 تاریخ کو, اس کے اندر کھلم کھلا یہ نعرے لگائے گئے کہ پاکستان ناکف ہے, پاکستان مرد آباد, یہ تمام چیزیں. اور اب اس کے ساتھ کہنا پولیس اور تمام فورسز آگے پیچھے چل رہی تھی. اس چیز کا نوٹس کیوں نہیں لیا جاتا؟ اگر اس طرح سے اگر یہ بات کرنے کا صاف مقصد ظاہر ہے کہ آپ نے ورنہ سے مطلب یہ میں پاکستان ہمیں تسلیم نہیں کیا ہم پاکستانی ہیں, تو ورنہ سے کیا مطلب ہے کہ آپ یہ سندھو دیش کی جو اس طرف یہی ہے نا, ساری چیزیں وہیں سے سلسلہ جو شروع ہو رہا ہے. یہ آخر اس وقت جتنی بھی آپ دیکھیں لوکل باڈیز ایکٹ اٹھا کے جو انہوں نے ابھی اب صرف میں کہتا ہوں بیت الخلا رہ گیا تھا کہ وہ بھی اس میں ڈال کے وہ بھی لے لیتے تو ساری چیزیں ہوتے. کل کو سندھ جو KMC جو ہے کراچی میونسپل کارپوریشن میٹروپولیٹن کارپوریشن جو ہے, آپ اس کو سندھ میٹروپولیٹن کارپوریشن ہی کر دیں تو پھر کیا رہے. تو کم از کم اتنا تو سوچے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں اپنی بات پہ قائم رہے. 18ویں ترمیم میں آپ کا خود یہی ہے
کہ ہم نچلے درجے تک کی سہولت تاکہ لوگ اگر ہم بات کرتے ہیں کہ صوبہ چاہیے نہیں وہ تو کہہ رہے ہیں کہ بااختیار بنایا گیا ہے بلدیاتی نمائندگان کو, بلدیاتی جو سسٹم ہے اس کو بااختیار بنایا گیا ہے, میئر وغیرہ انہوں نے رکھے ہیں, شو آف ہینڈز کی تجویز تھی آپ کی جانب سے وہ منظور کر لی گئی ہے, وہی ٹاؤنز رکھے گئے ہیں اس کو بھی منظور کر لیا گیا, تو اب اعتراض اگر اس کو اٹھا کے دیکھیں گے تو پتہ لگ جائے گا نا آپ کو. ساری سیاسی پارٹیاں جو اس وقت ہیں اور آل پارٹیز کل ہم نے کانفرنس کی, اس کے اندر تمام سیاسی پارٹیوں میں اس پہ اتفاق کیا, جماعت اسلامی بھی ہے, ٹی ایل پی بھی ہے, مسلم لیگ بھی تھی, اس میں اے این پی بھی تھی, اس میں تمام سیاسی پر جمعیت علماء پاکستان, جمعیت اسلام, یہ تمام لوگوں نے کنڈیم کیا ہے. تو ایسے تھوڑی کہ آپ نے ہاسپٹل اپنے سارے, اسکول سارے, آپ کے پاس کالجز بہت, تو آپ کے پاس سب سے بڑی چیز ہے. آج کل انہوں نے کہا کہ اپوزیشن جاہل ہے, تو بھائی یہاں کا ایجوکیشن سسٹم تو دیکھ لو. یہاں ہیڈ ماسٹر اور جو بیٹھے ہیں ان سے آپ ذرا سا بات کو کر کے, آپ کی پچھلے دنوں آپ ہی کے چینلوں نے دکھایا تھا کہ یہ مظاہرہ کر رہے تھے کہ تنخواہیں نہیں ہوئی, تو ان کے پاس جو پوچھ رہے تھے سوال اس کا جواب دینے کو, ایجوکیشن کی اسپیلنگ ان کو نہیں معلوم تھی. آج آپ اس سسٹم کو لے جا کے اس طریقے سے اگر وہ کر دیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طریقے سے نظام نہیں چلتا ہے. اور ان کو یہ چاہیے کہ اگر کوئی اور وزیر اعلیٰ جیسے ہوتے ہوئے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام جو ہے جاہل, آج پھر کہا انہوں نے, اب یہ مطلب یہ سمجھ لیا تھا وہ ہے نا کہ جاہل کو جوہل کا کیا نام دیا جائے, اس حادثہ وقت کو کیا نام دیا جائے. ایک چھوٹے سے بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد بات کریں گے بلدیاتی ترمیمی بل کے حوالے سے کہ سندھ اسمبلی میں کل اس کو پاس کروا لیا گیا ہے, گتھا ہوئے تمام پارلیمنٹیرینز اور وہاں لڑائی جھگڑا بھی ہوا. کل اے پی سی بھی تمام پارٹیز کی جانب سے کی گئی, جس میں یہ کہا گیا کہ جو بلدیاتی ایکٹ منظور کروایا گیا ہے اس میں بنیادی طور پر مالی اور انتظامی اختیارات بلدیاتی نمائندگان کو نہیں دیے گئے. اس پر بات کریں گے, چھوٹے سے بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. کل مراد علی شاہ صاحب نے ایک کمنٹ کیا کہ ہمیں بھی پاکستانی سمجھا جائے ورنہ ہم کچھ اور سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے. بہت ہی قابل مذمت بیان ہے, اس پر بھی بات کرتے ہیں. ڈاکٹر عفران صاحب, بلدیاتی ترمیمی ایکٹ جو منظور ہوا ہے, آپ سمجھتے ہیں اس میں بلدیاتی نمائندگان کو زیادہ اختیارات نہیں دیے گئے ہیں؟ دیکھیں اس کے اندر کچھ چیزیں تو جو انہوں نے ٹرانسفر کی ہیں, لیکن بہت ساری ایسی چیزیں جو اور مزید کیا کہتے ہیں اس کے اندر بہتری کی گنجائش تھی. بہت سارے ایسے کام ہیں جو کہ ہونے لوکل گورنمنٹ لیول پہ ہی چاہیے. اور اس کا نا ایک بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں کراچی ایک بہت بڑا شہر ہے, اگر آپ اس کو ٹرانسفر نہیں کریں گے نا صحیح طرح پاورز, پروونس کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا, کیپیسٹی نہیں ہوتی, آپ نے ٹرانسفر بھی نہیں کی, وہ اب کام ہوگا ہی نہیں, یا وہ کام پھنس جائے گا یا لوگ مسائل میں آ جائیں گے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس چیز کو دیکھنا چاہیے. اور دیکھیں میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے کراچی کو جب میں دیکھتا ہوں. دیکھیں بہت ایک زبردست شہر ہے, بڑا پوٹینشیل ہے, لیکن ہم نے صحیح طرح انفراسٹرکچر ہی نہیں ڈیولپ کیا ہوا. ادھر جو ہے وہ ابھی گرین لائن اب کمپلیٹ ہوگی, وہ بھی اب بڑی مشکلوں سے جا کے پتہ نہیں, ابھی بھی کچھ ٹائم لگے گا. پھر کم از کم کراچی میں 5 سے 6 لائنز ہونی چاہیے اس کے علاوہ, تاکہ آپ کا جو پبلک سیکٹر انفراسٹرکچر ہے وہ ڈیولپ ہو, تاکہ آپ کے دیکھیں نا آپ کے ملک کے اندر جب یہ والی چیزیں آئیں گی تبھی آپ کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس نیچے آئے گا, جس سے پھر جو ہے وہ آپ دنیا کے اندر مقابلہ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے شہر ہی اس قابل نہیں ہوں گے دنیا کے, تو آپ بھی سمجھتے ہیں نیا ترمیمی ایکٹ جو ہے وہ بے اختیار ہے؟ بالکل بے اختیار تو نہیں ہے, لیکن اس میں بہت ساری بہتری کی بہت ساری گنجائش ہے, اس کے اندر بہت سارا اور مزید کام ہونا چاہیے تھا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں آن بورڈ کرنا چاہیے تھا. فائنینشیل پاور آپ نے نہیں دیں گے جب تک میئر کے پاور پورے اس کو نہیں دیں گے, جو آپ کا آرٹیکل 141 کہتا ہے اس کے اوپر امپلیمنٹ کر دے ساری چیزیں. تو یہ تمام چیزیں ہم کب سے کہتے چلے آ رہے ہیں. ہماری تو پٹیشن سپریم کورٹ میں 2017 سے 16 سے پڑی ہوئی ہے. بالکل ٹھیک ہے. میرا یہ خیال ہے کہ ایم کیو ایم کو آن بورڈ کرنا چاہیے تھا اور پیپل پارٹی کو اور ایم کیو ایم کو بیٹھنا چاہیے ساتھ. نہیں, کل اے پی سی ہوئی ہے, کل اے پی سی میں تو آپ کے مفتاح اسماعیل صاحب بھی وہاں پر موجود تھے, انہوں نے بھی اسپیچ کی ہے. میں سردار لطیف کھوسہ صاحب کی طرف آتا ہوں. پہلے مسرت چیمہ صاحبہ, آپ کو اس میں کچھ ایڈ کرنا ہے؟ دیکھیں 18ویں ترمیم کی تمام پروینسز بہت بات کرتے ہیں, تمام پارٹیز بھی بات کرتی ہیں, لیکن نچلی سطح تک مالی اور انتظامی اختیارات دینے کے لیے تیار کوئی نہیں ہے.
देखिए, मैं इसके ऊपर बात करके तो फिर मैं महंगाई का सवाल, चूंकि प्राइम मिनिस्टर के बारे में आपने बात की है, तो बेहतर है कि मैं उसका जवाब दे पाऊं जी कि जी वो जी क्यों दे कह रहे हैं कि पाकिस्तान दुनिया का सस्ता तरीन मुल्क है। सबसे पहले तो ये कि कल का जो कुछ इंसिडेंट है, ये इंतहाई अफसोसनाक है कि आप अपने मुल्क के अंदर ये नहीं कह सकते कि हम पाकिस्तानी हैं तो दूसरे खुदा ना खास्ता सारे यहाँ पे पाकिस्तानी हैं, एक बात। दूसरा, हमेशा ये डेमोक्रेसी और इस तरह के राग अलापते नहीं थकते, लेकिन ये सारा कुछ अपने हाथ में रखना चाहते हैं। इंतहाई अफसोसनाक। इससे तो बेहतर है कि ये कोई सिस्टम लेके ही ना आए, ये जरदारी राइट, हाउस से बिल्कुल सूबे को चलाएं जिस तरह पहले चला रहे हैं। राइट, बिल्कुल ठीक। अगर ये हमारा पंजाब का जो अल्हम्दुलिल्लाह हमने निचली सतह पर जिस तरह से हमने पावर्स को शिफ्ट कर दिया हुआ है, उसी की एग्जांपल ले लें, कुछ तो उसमें से ये ले लें। और वो मेरा ये मानना है कि ये हमारी बहुत बड़ी सक्सेस है। जिस तरह हमने केपीके के अंदर से Right. रियल डेमोक्रेसी है कि अवाम जो आपके रियल स्टेक होल्डर्स हैं उनको आप एम्पावर करें Right, और बिल्कुल ठीक। फाइनेंशियली आप उनको इंडिपेंडेंट तरीके से ट्रांसपेरेंसी के साथ उनमें पावर्स निचले तक जानी चाहिए। बिल्कुल सही है। दूसरा, सरदार जहाँ लतीफ खोसा साहब, बिल्कुल ठीक हो गया, आपका पॉइंट आ गया। मोहतरमा, आपका पॉइंट आ गया, मुझे टाइम भी खत्म हो रहा है। सरदार लतीफ खोसा साहब, एक तो ये मुराद अली शाह साहब के बयान की मजम्मत आप करते हैं, दूसरा 18th अमेंडमेंट के हवाले से जो उसका स्पिरिट था वो यही था कि निचली सतह तक माली और इंतजामी इख्तियारात मुंतकिल होंगे। वो करने के लिए कोई भी पार्टी तैयार क्यों नहीं है? देखें, पहली बात तो ये है कि चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह मेरे ख्याल में चारों सूबों को, अगर आप चारों सूबों के साहब की आवाज नहीं आ का मुआवजा कीजिएगा, अगर चारों सूबों के सीएम का मुआवजा करें तो मेरे ख्याल में मुराद अली शाह साहब सभी से सीनियर हैं, पार्लियामेंटेरियन, और सभी से सीनियर चीफ मिनिस्टर भी हैं, और बड़े तदब्बर और हौसले और वो बड़ी समझदारी से बात करते हैं। उनके बयान को सियाको सबाक से हटकर खुदारा मत लीजिएगा। सभी मुहब्बे वतन है, कोई ये तसव्वुर नहीं कर सकता है कि हम किसी को कहें कि वो पाकिस्तानी नहीं है। पाकिस्तान में हम तो अक़लियतों को भी कहते हैं कि वो पाकिस्तान की हमारे बहुत ज्यादा जो है वो हमारे दिल के करीब है। इसका मतलब क्या है? हमें पाकिस्तानी समझो वरना। दूसरी बात देखें, जहां तक ताल्लुक है ये 140 आर्टिकल 140A का, आर्टिकल 140A ये बिल्कुल नहीं कहती कि आप तमाम सूबाई हुकूमत के अख्तियारात जो है वो बल्दियाती निज़ाम के अंदर देकर और आप फारिग होकर बैठ जाएं, क्योंकि शहरों पर जहां तक ताल्लुक है तमाम म्यूनसिपलिटी के अख्तियारात जो है दिए गए हैं, और जो हमारी माशाल्लाह जमात है उनको बिल्कुल अकोमोडेट किया गया है, उनके कहने पर शो ऑफ हैंड्स किया गया है, उनकी एतराजात की रोशनी में पूरी बातें उनकी मानी गई हैं। बाकी अगर ये कहते हैं जी अस्पताल भी, हॉस्पिटल्स भी दे दें, और ये कहते हैं पुलिसिंग भी दे दें, और ये कहते हैं कि जो है ये सारा कुछ जो है इसको अपना, तो फिर क्या सूबाई हुकूमत क्या वो क्या करे? मुझे बताएं कि अगर आप कहते हैं हॉस्पिटल भी दे दें, पुलिसिंग भी दे दें, हेल्थ केयर भी दे दें, और सारा कुछ दे दें हुकूमत आपके पास, फिर सूबाई असेंबली तो फिर सूबाई हुकूमत तो फिर चंकड़े में जा रहे हैं। और आपका सवाल क्या मतलब क्या है कि हमें पाकिस्तान, इससे बढ़ के आपने पूरा सिंध तो लूट करप्शन का खा गए, इतने बड़ा है, आपके पाकिस्तानी है, कौन सा डिपार्टमेंट है जिसके अंदर वज़ीर आला कहते हैं कि भाई हमें पाकिस्तानी समझो। यार आपसे बढ़ गए पाकिस्तानी कौन है जो पूरा मुल्क खा के चला यार, पूरा सिंध लूट के चले यार। 95% सिंध कमा के थे, 70% वफाक को कमा गए थे, कराची शहर। फिर आप कहते हो कि सिंध और कराची की आप खुद बात करते हो, कल आपने अपनी तकरीर में आज भी कही ये बातें, तो ये बातें आपको ज़ेब नहीं देती यार। अब इससे ज्यादा और क्या, आप जो पावर निचली सतह पे देने दे दो, अब इतना खा लिया बस करो, अब आवाम के लिए काम करने का मौका दे, ताकि निचली सतह पे जब फाइनेंशियल पावर जाएगी तो लोगों के सामने लोगों के मसाइल हल होंगे ना, कि पानी का मसला, सीवरेज का मसला, तमाम ऊपर से लोड शेडिंग, गैस की भी, इलेक्ट्रिक की। चले सरदार लतीफ खोसा साहब को कमेंट करने थे, इकबाल मोहम्मद अली साहब जी। सरदार साहब आखिरी कमेंट।
मैं क्रॉस टॉक में बिल्कुल नहीं पढ़ूंगा। इल्जाम तराशी बहुत आसान है। वहां बैठ के अगर अल्ताफ हुसैन साहब पाकिस्तान के खिलाफ जितनी बातें करते हैं, हमने फिर भी ये नहीं कहते हैं कि जो इस वक्त माशाअल्लाह जो पाकिस्तान की जमातें हैं, पाकिस्तान में जो रहते हैं, वो मुहिब वतन है, वो हमारे दिल का जिगर का टुकड़ा है और उनकी उतनी ही पाकिस्तान के साथ वालेहाना मोहब्बत है जितनी हमारी और बाकी दोस्तों की है। तो खुदारा इसमें कोई गुंजाइश नहीं है दूसरी बात करने की। लेकिन ऐसे अवामिल हैं जो साबका थे या इनके साथ हैं या जो भी है, अल्ताफ हुसैन को ले लीजिएगा, जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ न सिर्फ साजिशें की हैं बल्कि हिंदुस्तान से फंडिंग लेते रहे, रिकॉर्ड पर मौजूद है। आप इख्तियारात तो निचली सतह तक देना सरदार लतीफ खोसा साहब। ये तमाम पार्टीज एक तरफ खड़ी हैं, कोई सब्सटेंस है तो एक तरफ खड़ी है ना पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट। बदला ले रहे हैं सिंध की आवाम से। सारा महाज भी कर ले, पीपल्स पार्टी इस वक्त पहले से कहीं ज्यादा मजबूत है जमात। और पीपल्स पार्टी के खिलाफ अगर ये कहते हैं, इनका हक है, जमहूरी हक है, जरूर करें। और ये असेंबली के अंदर जो भी इनकी मुनासिब तजावीज़ होंगी हम उन्हें मानने को तैयार है। लेकिन खुदारा किसी को चोर चोर डाकू डाकू ये कहना बंद कर दें। ये रवायात अगर करने लगी तो जो कुछ MQM ने भत्ता था, जो कुछ इनका सबका किरदार था, आपके सबके सामने है। इन्होंने जितनी वहां कत्लो गारतगरी की, इनके वर्कर्स ने, इनके वो सारे अवामिल ने, वो मुकदमा सारे मौजूद है। बिल्कुल ठीक है, देख लीजिएगा जरा। ठीक हो गया। सरदार लतीफ खोसा साहब, डॉक्टर अफनानुल्लाह साहब, मुसर्रत चीमा साहिबा, इकबाल मोहम्मद अली साहब, आप चारों के वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।